आमीन। अब हम आज के स्पीकर को इनवाइट करेंगे और उनका इंट्रोडक्शन अरतमीज भाई देंगे। ओवर टू यू अरतमीज भाई। जी, थैंक यू बैनी भाई। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं अपने बहुत ही मोहतरम भाई जनाब पादरी ग्रिफन नाज साहब के लिए कि आज फिर खुदावंद का कलाम लेकर इन्होंने हमारी दावत को कबूल किया और खुदावंद के फजल से हमारे दरमियान इस खिदमत को करने के लिए आए हैं। दिस इज़ द सेकंड टाइम कि हमें ये शर्फ हासिल हुआ कि हम जनाब पादरी ग्रिफन साहब से खुदावंद के कलाम को इस वर्चुअल प्रेयर सर्विस के प्लेटफॉर्म के वसीला से सुन सकें। आपको बताते चलें कराची के जो लोग चर्च रिलेटेड हैं वो ज़रूर पादरी ग्रिफन साहब को जानते हैं। और जनाब पादरी साहब शुरू में जब ये एक यंग एज में थे पाकिस्तान फेलोशिप ऑफ एवेंजलिकल स्टूडेंट्स की जो इंटरनेशनल एक एवेंजलिकल ऑर्गेनाइजेशन है उसमें खिदमत अपनी इन्होंने शुरू की और बहुत सारी ज़िंदगियों को स्टूडेंट्स लाइफ को जीतने का वसीला बने। और इसके बाद खुदावंद ने इनको मौका दिया कि ये खिदमत में और ज़्यादा आगे बढ़ें। तो इन्होंने कराची सेंट थॉमस थियोलॉजिकल कॉलेज से एमडी मुकम्मल किया, मास्टर ऑफ डिविनिटी, और उसके बाद मुख्तलिफ़ हलकों में ये खुदावंद की खिदमत को करते रहे। और खुदावंद ने इनको ये शर्फ दिया कि इन्होंने अपनी डॉक्टरेट की डिग्री भी एक बहुत ही जाने पहचाने एक कॉलेज अमेरिका से जो है वो हासिल की और अभी तक खुदावंद का कलाम सीखने और सिखाने में मसरूफ़ अमल हैं। इन दिनों यूरोप में मुकीम हैं और खुदावंद इनसे तरह बतरह से अपनी खिदमत काम ले रहा है, ऑनलाइन या फिज़िकल चर्चिज़ में। और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हमने इनको लास्ट टाइम भी बुलाया था और खुदावंद के खादम मौजूद हुए थे। और इस वक्त भी जब हमने इनको खुदावंद के कलाम की खिदमत के लिए कहा तो खुदावंद के खादम आज हमारे साथ मौजूद हैं। और ये नए साल की खुसूसी इबादत में हम इनका कलाम इनके वसीला से खुदा का कलाम सुनने जा रहे हैं। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं और इनको दावत देते हैं आप सबकी भरपूर तालियों में। ओवर टू पादरी साहब। माइक अपना ऑन कर लीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। खुदावंद आप लोगों को बड़ी बरकत दे। मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से आप सब तक मेरा सलाम पहुँचे और मेरे ख़ानदान की तरफ से, मेरी तरफ से आप सबको जो जूम फैमिली है या जो लोग फेसबुक पे हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब तक हैप्पी न्यू ईयर, वेरी वेरी हैप्पी न्यू ईयर। सेम टू यू पादरी साहब। यू वेलकम। खुदा के कलाम को बयान करना ये इंसान के बस की बात नहीं है। कलाम खुदा का है और खुदा हमें वसीला बनाता है, लेकिन वसीला बनाने से पहले वो हमें पाक रूह की कुदरत से नवाजता है, पाक रूह के जोर से नवाजता है और हम खुदा के कलाम को पाक रूह के जोर से बयान करने की जरूरत करते हैं। आज जो हवाला जात आपके सामने रखे गए और आप लोगों ने खूबसूरती के साथ तिलावत किया, मैं एक दो चीजें सिर्फ कहना चाहता हूँ। मेरी मजबूरी समझें या मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए मैं हमेशा इस बात का तज़किरा जरूर करता हूँ कि जब हम अपने बुजुर्गों के नाम लें तो उनको पूरा प्रोटोकॉल दें। मिसाल के तौर पे जब आप मुकद्दस लूका तबीब का नाम लेते हैं तो इसी तरह से कहें कि मुकद्दस लूका तबीब।
اور کئی دفعہ لوگ مقدس لوکا کو رسول کہہ دیتے ہیں، جبکہ نہ وہ رسول تھے اور نہ ہی وہ خدا یسوع مسیح کے شاگرد تھے۔ مقدس لوکا مقدس پالوس رسول کے پرسنل ڈاکٹر تھے، اور وہ ان کے ساتھ ساتھ رہتے، انہی کے ساتھ رہتے ہوئے انہوں نے تعلیم حاصل کی اور مسیح یسوع کو قبول کیا، اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا، اور پھر انہوں نے ایک بڑی خدمت سر انجام دی۔ 2 رسالے انہوں نے لکھے۔ چونکہ انہوں نے لفظ رسالہ استعمال کیا ہے تو میں بھی لفظ رسالہ استعمال کر رہا ہوں، لیکن انہوں نے یسوع مسیح کی انجیل لکھی۔ جب مقدس لوکا طبیب کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان، اس کے پہلے باب کی پہلی آیت دیکھتے ہیں تو لکھا ہے، چونکہ بہتوں نے اس پر کمر باندھی کہ جو باتیں ان کے درمیان واقع ہوئیں ان کو ترتیب وار لکھیں، لہذا میں نے بھی ان سب باتوں کو ٹھیک ٹھیک دریافت کر کے آئے معزز تھفلس تیرے لیے لکھا۔ اور پھر جب وہ دوسرے بیان کو، دوسرے رسالے کو لکھتے ہیں، رسولوں کے اعمال، تو وہاں پر بھی وہ شروع کرتے ہوئے پہلے باب کی پہلی اور دوسری آیت میں اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں کہ یہ میں نے تیرے لیے دوسرا رسالہ لکھا۔ اکثر اوقات لوگ یہ جملہ استعمال کرتے ہیں کہ چاروں اناجیل یا اناجیل اربع۔ میں اس بات پر زور دیتا ہوں جو خدا نے مجھے توفیق بخشی کہ انجیل ایک ہی ہے، اور وہ انجیل یسوع مسیح کی انجیل ہے، ایک ہی انجیل ہے، اور اس انجیل کو بیان کرنے والے 4 مختلف لوگ ہیں جنہوں نے اس انجیل کو اپنے اپنے زاویے سے لکھا۔ مقدس متی رسول جب اپنا انجیلی بیان لکھتے ہیں تو وہ خدا یسوع مسیح کو بطور بادشاہ پیش کرتے ہیں، اور جب آپ اس انجیلی بیان کو پڑھیں گے تو آپ کو جگہ جگہ بادشاہ، بادشاہی، آسمان کی بادشاہی اور تماثیل میں بھی آپ کو ملے گا کہ آسمان کی بادشاہی اس کی مانند ہے، آسمان کی بادشاہی اس کی مانند ہے، آسمان کی بادشاہی اس کی مانند، اور وہ خدا یسوع مسیح کو بطور بادشاہ بیان کرتے ہیں۔ اور مقدس متی رسول ہی اپنے انجیلی بیان میں اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں کہ دیکھو کئی مجوسی پورب سے یہ کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، اور وہ یہ بات جا کر کہتے کہاں ہیں؟ ایک بادشاہ کے پاس جا کر، ہیرودیس بادشاہ کے پاس۔ سو مقدس متی رسول جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کو بطور بادشاہ پیش کرتے ہیں، اور پھر یسوع مسیح کی انجیل مقدس مرکز کی معرفت لکھی گئی۔ وہ اس کے قاری جو ہیں، اس کے جن کو اس نے مد نظر رکھا وہ رومی لوگ ہیں، اور مقدس مرکز جو ہیں اس پر مختلف رائے ہیں کہ اس انجیلی بیان کو مقدس مرکز نے لکھوایا اور مقدس پطرس نے لکھوایا، اور مقدس مرکز جو ہیں وہ بطور کاتب رائٹر وہ لکھتے رہے، اور اس کے بہت سارے شواہد بھی ہمیں ملتے ہیں۔ لیکن آج جو میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس نے اپنے انجیلی بیان میں خدا یسوع مسیح کو بطور خادم بیان کیا ہے، اور
یہ سوری بیچ میں بیل آ رہی ہے. سوری. وہ خدا یسوع مسیح کو بطور خادم پیش کرتے ہیں اور پھر مقدس لوکا طبیب جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کو ایک کامل انسان اور کامل خدا بیان کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ اس کے کاہن ہونے کو بھی بیان کرتے ہیں. اور اسی کہانت میں وہ اس بات کی طرف لے کر جاتے ہیں کہ یسوع مسیح وہ کاہن ہے جس نے قربانی دی ہے اور یسوع مسیح وہ برا ہے جس نے جو قربان ہوا ہے. وہ اس بات کو تذکرہ کرتے ہیں اور مقدس یوحنا رسول جو اپنے انجیلی بیان کو لکھتے ہیں وہ اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہے. اس کی خدائی کو، اس کی الوہیت کو بیان کرتے ہیں اور اسی لیے آغاز جب کرتے ہیں پہلے باب کی پہلی آیت تو لکھتے ہیں ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا. لہذا یہ چاروں مصنفین ایک ہی انجیل بیان کرتے ہیں اور وہ انجیل کیا ہے؟ اگر آپ مقدس لوکا طبیب کا لکھا ہوا بیان جو ہے اسی کو پڑھیں اور آپ چرواہوں کے واقعہ کو دیکھیں، دوسرے باب میں چرواہوں کے واقعہ کو دیکھیں تو وہاں پر کیا کہتے ہیں؟ فرشتہ ان کو پیغام کیا دیتا ہے کہ میں تمہیں ایک بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں، میں تمہیں ایک بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں. اور یہ خوشی کی بشارت جو ہے یہی انجیل ہے، یہی گڈ نیوز ہے، خوشی کی بشارت. لیکن آگے چل کے میں بیان کروں گا کہ یہ خوشی کی بشارت ہے کیا خوشی ہے ہمارے لیے. لہذا آج جو حوالہ جات آپ کے سامنے رکھے گئے ان حوالہ جات کی طرف آتے ہیں. مقدس پالوس رسول رومیو کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے ایک چیلنج چھوڑتا ہے، ایک بات کرتا ہے. اگر آپ میرے ساتھ حوالہ دیکھیں تو لکھا ہے وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو، وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو، اس لیے کہ اب وہ گھڑی آ پہنچی کہ تم نیند سے جاگو. چونکہ آج نئے سال کی ہم عبادت کر رہے ہیں، نیا سال سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور یہ نیا سال جو نیا دن ہے، نیا سال ہے، نئی گھڑی ہے، نئی زندگی ہے، یہ ہمیں خداوند یسوع مسیح کے توسط سے ملتی ہے. نیا سال بے شک خداوند یسوع مسیح امتوں کے لیے، سب کے لیے آیا، لیکن جو لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں نیا سال سیلیبریٹ بھی وہی کرتے ہیں. پاکستان میں لوگ رہتے ہیں، عرب ممالک میں لوگ رہتے ہیں، دوسرے ممالک میں لوگ رہتے ہیں، بہت سارے ممالک میں آج چھٹی نہیں ہے. لیکن جو کرسچن ممالک ہیں بھلے وہ نام کے ہی ہوں لیکن وہاں چھٹی ہے، نئے سال کی چھٹی ہے. نہ کہ صرف پہلی تاریخ کو چھٹی ہے بلکہ 31 کی بھی چھٹی کر دیتے ہیں اور 1 کی بھی چھٹی ہوتی ہے. تو یورپ کے تمام ممالک جو ہیں انہوں نے کل بھی چھٹی دی اور آج بھی چھٹی. اور یہ بونس ہے کہ کل
سیٹرڈے ہے اور آگے سنڈے ہے، تو یہ 4 چھٹیاں کٹھی مل گئی. لیکن پاکستان میں کوئی چھٹی نہیں ہے. عرب ممالک جو ہیں، جو مسلم ممالک ہیں، وہاں پر چھٹی نہیں ہے. وہ اس دن کو فائرنگ کر کے یا پٹاخے چلا کر تو سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن جس موقف کے ساتھ ہم اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں وہ اس موقف سے دور ہیں، وہ اس بھید سے ناواقف ہیں. لیکن جو لوگ مسیح یسوع کو جانتے ہیں، جو لوگ مسیح یسوع کے پیروکار ہیں، جو مسیح یسوع کے فالوور ہیں، وہ اس دن کی بڑی اہمیت رکھتے ہیں، وہ بہت بڑی اہمیت کو مانتے ہیں کہ اس دن کی بڑی اہمیت ہے. کرسچن کمیونٹی میں مسیح یسوع کے جو فالوورز ہیں، مسیح یسوع کے جو ماننے والے لوگ ہیں، مسیح یسوع پر ایمان رکھنے والے لوگ جو ہیں، ان کی زندگیوں میں اس دن کی بڑی اہمیت ہے. چونکہ یہ کرسمس سیزن چل رہا ہے، ابھی کرسمس سیزن ختم نہیں ہوا. کرسمس سیزن عموماً نومبر کے آخری ہفتے سے لے کر عموماً کئی دفعہ دسمبر کے پہلے ہفتے میں جو 4 اتوار پہلے ہوتے ہیں کرسمس سے، وہاں سے شروع ہو جاتا ہے. پہلا ایڈونٹ سنڈے اور دوسرا ایڈونٹ سنڈے اور تیسرا ایڈونٹ سنڈے، چوتھا اور پھر 5واں جو اتوار ہوتا ہے وہ کرسمس کا دن ہوتا ہے. لیکن یہ سلسلہ 1 جون تک نہیں رہتا، یہ سلسلہ 6 جون تک رہتا ہے، 6 جنوری تک رہتا ہے، 6 جون تک. کیونکہ 6 جنوری کو بھی ایک عید ہوتی ہے. بہت کم لوگ اسے سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن میں انکریج کرنا چاہوں گا کہ اس عید کو بھی سیلیبریٹ کریں. بڑی اہم عید ہے وہ بھی. اور 6 جنوری کے بعد پھر یہ سلسلہ جو ہے کرسمس سیزن جو ہے وہ آف ہوتا ہے، اور اس دن لوگ کرسمس ٹری جو سجایا ہوتا ہے اس کو کلوز کرتے ہیں، جو ڈیکوریشن کی ہوتی ہے اس کو کلوز کرتے ہیں، اور اس سے پھر آگے زندگی کو بڑھاتے ہیں. لیکن یہ سیزن کرسمس سے 4 اتوار پہلے شروع ہوتا ہے اور پھر 6 جنوری تک یہ کنٹینیو رہتا ہے. اور یہ سارا کا سارا جو ہے کرسمس سیزن ہے. میں نے 6 جنوری کا جو تذکرہ کیا اس کو ضرور میں اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ وہ عید اپیفنی ہوتی ہے. عید اپیفنی یعنی غیر قوموں تک مسیح کی بشارت، غیر قوموں تک خوشخبری، غیر قوموں تک انجیل. اور اس دن 6 جون کو اس دن مجوسی جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس پہنچے ہیں، اور انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا ہے، سجدہ کیا ہے، اور اپنے تحفے تحائف پیش کیے ہیں. اور ان تحفوں کو بھی دیکھیں تو ان میں بھی بڑی ایک خصوصیت ہے، اور وہ تحائف جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کی شخصیت کو اجاگر کرتے ہیں، اس کے سارے پیریڈ کو، اس کی ساری زندگی کو، اس کے سارے مشن کو اجاگر کرتے ہیں. سو لہٰذا 6 جون کو بھی ارتمیز بھائی 6 جون کو بھی عبادت رکھیں اور اسے سیلیبریٹ کریں. عید اپیفنی سیلیبریٹ کریں. آپ کے ساتھ پادری سمیل ہوتے ہیں، وہ اس بات کو خوبصورتی کے ساتھ جانتے ہیں، اور میرے لیے یہ خوشی کی بات ہوگی کہ وہ اس عید کو سیلیبریٹ کریں، اور اس عید کو اسی طرح سے پرجوش طریقے سے سیلیبریٹ کر کے ایک خصوصی عبادت رکھ کے سیلیبریٹ کریں. لہٰذا ہم آتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف، نئے سال کی طرف. نیا سال ہم کیوں سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور اس نئے سال کو
25 दिसंबर से शुरू क्यों नहीं किया जाता, आज से क्यों शुरू किया जाता है, 8 दिन बाद क्यों शुरू किया जाता है। कहा जाता है कि खुदा यीशु मसीह की पैदाइश से पहले, जैसे मैंने भी पिछले दिनों जब क्रिसमस का मैसेज दिया तो उसमें कहा, बहुत सारे लोग इस बात की वजाहत करते हैं कि खुदा यीशु मसीह के आ जाने से तारीख 2 हिस्सों में बट गई। तारीख 2 हिस्सों में बट गई। वो किस तरह से? कबल अज मसीह और बाद अज मसीह, 2 हिस्सों में तारीख बट गई। और जो बाद अज मसीह शुरू हुई ईस्वी, तो ईस्वी कैलेंडर जो शुरू हुआ वो 1 जनवरी से शुरू होता है। 25 दिसंबर से क्यों नहीं, इसको भी हम थोड़ी देर के लिए देख लेते हैं। मुकद्दस यूसुफ के साथ जब खुदा ने कलाम किया फरिश्ता के जरिए, तो मुकद्दस यूसुफ को कहा क्या गया है? अगर आप मेरे साथ देखें, मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, मेरे साथ देखिएगा। और उसका 2 बाब और उसकी 19वीं आयत से लेकर मैं इसको 21वीं आयत तक पढ़ूंगा। बस उसके शौहर, यानी मुकद्दसा मरियम के शौहर, बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदा ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर, खुदावंद ने कि फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, आए यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुद्स की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। यस्सु निजात दहिंदा है। यस्सु नाम निजात देने वाला। यस्सु का लफ्जी मतलब भी यही, निजात देने वाला। तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। और यही पैगाम जब गडरियों को दिया गया फरिश्ता के जरिए, तूने क्या कहा कि देखो तुम्हारे लिए खुशी की खबर यह है, तुम्हारे लिए अंजील ये है, तुम्हारे लिए बड़ी खुशी की बिशारत ये है कि तुम्हारे लिए आज एक मुनज्जी पैदा हुआ है। तुम्हारे लिए आज एक मुनज्जी पैदा हुआ है, निजात दहिंदा पैदा हुआ है, निजात देने वाला पैदा हुआ है। पैदा वो 8 दिन पहले हुआ, लेकिन नया साल हम 8 दिन के बाद सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्यों? जो हवाला मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान पढ़ा है हमने, उसकी 2 बाब की 21वीं आयत, तो वहां पर क्या लिखा है कि जब 8 दिन पूरे हुए, क्योंकि कौम बनी इसराइल ने, यहूदियों ने ये बात डिसाइड कर ली कि अब जो भी मर्द बच्चा पैदा होगा, नर बच्चा पैदा होगा, उसका 8वें दिन खतना होगा।
स्टार्ट इस तरह से नहीं हुआ था। स्टार्ट तो जब मुकद्दस इब्राहिम का खतना हुआ, उसके साथ मुकद्दस इस्माइल का भी जो खतना हुआ, खुदा ने जब उसके साथ वादा किया, बेटे का इसहाक का वादा किया, तो उसके साथ ये अहद बांधा और उस अहद का निशान ये रखा कि अब से जो भी तेरी नस्ल में से पैदा होगा, मर्द पैदा होगा, उसका खतना होगा। और इस्माइल की उम्र उस वक्त 13 साल थी और मुकद्दस इब्राहिम की उम्र 90 साल। लेकिन इस खतने को 8 दिन पर लेकर आए। 8वें दिन खतना होता, और ये पुराना अहद है और फिर आगे नया अहद है। और वो नया अहद खुदावंद यीशु मसीह में आकर कायम होता है, और उसका जाहिरी निशान, पुराने अहद का जाहिरी निशान खतना है, और नए अहद का जाहिरी निशान जो है वो बपतिस्मा है, बैप्टिज्म है। और 8वें दिन खुदावंद यीशु मसीह का खतना हुआ, और खतने के दिन नाम रखा जाता था। जिस दिन उस बच्चे का खतना होता, उसी दिन नाम रखा जाता था, और 8वें दिन खतने के वक्त उसका नाम रखा गया, और वो नाम है यस्सु। यही पढ़ा ना हमने कि उसका वो नाम रखा गया जो फरिश्ते ने उसके बदन में आने से, उसके पैदा होने से पहले जब वो बदन में था, तो उसका नाम रख दिया यस्सु। उसका नाम मुकद्दस यूसुफ से कह दिया, तू उसका नाम यस्सु रखना, और मुकद्दस यूसुफ ने उसका नाम यस्सु रखा। 8वें दिन उसका नाम यस्सु रखा, और इस 8वें दिन से इस नई जिंदगी का, इस निजात बख्श जिंदगी का, इस नई पैदाइश का आगाज हो गया। और इस नई पैदाइश के आगाज से, इस नई जिंदगी के आगाज से, इस निजात बख्श जिंदगी के आगाज से हम नए साल को सेलिब्रेट करते हैं। तो जितने लोग मसीह यस्सु के फॉलोअर्स हैं, जितने लोग मसीह यस्सु के मानने वाले हैं, जितने लोग वो हैं जिन्होंने उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया है, वो लोग इस दिन को नया साल सेलिब्रेट करते हैं, नए साल के तौर पर, नई जिंदगी के तौर पर, निजात बख्श जिंदगी के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। और इसी दिन से उस नई मखलूक का, नई खल्क का आगाज हो गया। जो लोग मसीह यस्सु को कबूल करते चले जाते हैं, जो लोग उसको मानते चले जाते हैं, जो उसका इकरार करते चले जाते हैं, जो उसको अपना निजात दहिंदा मानते चले जाते हैं, तो वो मसीह यस्सु में एक नया मखलूक बन जाते हैं। नया मखलूक, नई जिंदगी पा लेते हैं, नई पैदाइश हो जाती है। इसलिए हम इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं, ना कि इसलिए कि आज 1 जनवरी है, नया साल शुरू हुआ है, तो इसलिए हम सेलिब्रेट करते हैं, बल्कि हम इसलिए सेलिब्रेट करते हैं कि आज निजात बख्श जिंदगी का आगाज हो गया है, वो नाम रखा गया है, और नाम रखते ही उस निजात बख्श जिंदगी का आगाज हुआ है। और ये मेरे लिए और आप सब के लिए, और उन सब के लिए जो यीशु मसीह के पैरोकार हैं, उनके लिए नया साल है, नई जिंदगी है, नया दिन है, नया लम्हा है, नई पैदाइश है, और हम उस नई पैदाइश में अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाते हैं।
اور جب اسی واقعہ کو مقدس پالوس رسول بیان کرتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟ وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو. گھڑی کو نہیں دیکھنا، کیلنڈرز کو نہیں دیکھنا، وقت کو کیا پہچاننا. کب آپ کی زندگی میں یہ وقت آ گیا کہ آپ نے مسیح یسو کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا؟ کب اس نے آپ کو نئی زندگی دے دی؟ کب اس نے آپ کو نئی پیدائش کا تجربہ دے دیا؟ آپ نئے سرے سے پیدا ہو گئے، پرانی چیزیں جاتی رہی، لو سب نئی ہو گئی. اب ہم مسیح یسو میں نیا مخلوق ہیں. تو نیا مخلوق بن کر نئی زندگی پا کر ہم اس نئے سال کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو کی حکومت تھی. جے سالک صاحب اس میں منورٹی کے وزیر تھے، اور غلام اسحاق خان صاحب جو ہیں وہ صدر تھے، پریزیڈنٹ تھے پاکستان کے. غلام اسحاق خان نے کیبنٹ کی میٹنگ بلا لی، اور جب کیبنٹ کی میٹنگ بلائی تو جے سالک صاحب نے کہا 1 جان کو نہیں میٹنگ ہو سکتی. ان کا کیوں نہیں ہو سکتی؟ ان کا اس دن نیا سال ہے. انہوں نے کہا نیا سال آپ کے لیے، نیا سال آپ کے لیے ہے، ہمارے لیے نہیں ہے. اور اس نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ اسے آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں، ہم نہیں کرتے. اور جو لوگ مسیح یسو کو ماننے والے لوگ ہیں، جو اس کے فالوورز ہیں، وہ اسے سیلیبریٹ کرتے ہیں کیونکہ تجربہ ہی ان کو ہوا ہے. جس شخص کو تجربہ نہیں، جو شخص نئی پیدائش کا تجربہ نہیں رکھتا، جو مسیح یسو کا ایکسپیرینس نہیں رکھتا، وہ اسے کیسے سیلیبریٹ کرے گا؟ لوگ، دنیا، ہمارے لوگ بھی بہت سارے، مسیح یسو کو ماننے والے لوگ بھی بہت سارے کہتے ہیں کہ مسیحی مذہب نہیں ہے، مسیحت مذہب نہیں ہے. مسیحت ایک تجربے کا نام ہے، مسیحت ایک ایکسپیرینس کا نام ہے. اور یہ صرف اسی کو پتا ہوتا ہے جو اس تجربے میں سے گزرتا ہے، جس کو یہ تجربہ ہے، جس کو یہ ایکسپیرینس ہے. اور جو ایکسپیرینس کر لیتا ہے وہ نئی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے، وہ نئے سال میں داخل ہو جاتا ہے، نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کر لیتا ہے، اور وہ اس کے لیے سب کچھ نیا ہو جاتا ہے. اس کے لیے وہ ساری چیزیں پرانی ہو جاتی جو پیچھے رہ گئی، جن کا تذکرہ مقدس پالوس رسول فلپیوں کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے اس کے 3 باب میں تذکرہ کرتا ہے کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئی ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں، تاکہ میں اس انعام کو حاصل کروں جس کے لیے مسیح یسوع نے مجھے پکڑا. اگر آپ اس سارے حوالہ کا مطالعہ کریں، فلپیوں کا خط، اس کا 3 باب اور اس کی 3 آیت سے لے کے 10ویں آیت تک آپ پڑھیں گے تو خصوصاً 9ویں آیت میں وہ ساری چیزوں کا تذکرہ کر کے، اپنی ساری ڈگریوں کا تذکرہ کر کے، اپنی ساری خوبیوں کا تذکرہ کر کے وہ یہ کہتا ہے کہ میں ان سب کو کوڑا سمجھتا ہوں، میں ان سب کو کوڑا سمجھتا ہوں. اور اب میرے سامنے ٹارگٹ کیا ہے، میرے سامنے گول کیا ہے؟ کیوں میں کہتا ہوں ان سب کو پیچھے چھوڑ کر آگے کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں؟ تاکہ مسیح یسوع کو حاصل کروں اور اس میں پایا جاؤں. اور مقدس پالوس رسول یہی بات کہتا ہے کہ وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو، وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو
क्योंकि अब वो घड़ी आ पहुंची कि तुम नींद से जागो। तो गीत हम गाते हैं, बहुत साल में रहा तुझसे दूर, लापरवाही ने था रखा दूर, तेरे रहम और फजल और प्यार ने तेरा दर दिखाया है। तो जो चीजें, जो लापरवाहियां, जो गफलतें, जो सुस्ती, जो लापरवाही पीछे रह गई, उनको छोड़कर हम आगे की तरफ बढ़े। तुम नींद से जागो, नींद से जागो। अब वो घड़ी आ पहुंची कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी निजात नजदीक है। मैं माजरत के साथ एक और बात का तज़किरा करना चाहता हूं। लोग अक्सर कहते हैं, जो लोग खुदा यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं, तौबा कर लेते हैं, और जो लोग इस बात के हामी हैं, अडल्ट बैप्टिज्म के बपतिस्मा ले लेते हैं, वो लोग ये कहना शुरू कर देते हैं ये शख्स निजात याफ्ता है, ये शख्स निजात याफ्ता है। और जिन्होंने बैप्टिज्म नहीं लिया होता उनको कहते हैं ये गैर निजात याफ्ता लोग हैं। और अक्सर ये इल्ज़ाम हम पे आ जाता है कि चर्च ऑफ पाकिस्तान के लोग और प्रेस्बिटेरियन लोग जो हैं, रोमन कैथलिक लोग जो हैं, ये गैर निजात याफ्ता लोग हैं। निजात का काम खुदा यीशु मसीह ने मुकम्मल किया, उससे हम मुनहरफ नहीं हैं। तौबा का एक अमल है, और तौबा करके हम अपने गुनाहों का इकरार करके उस निजात में शामिल होते हैं, और उस निजात में शामिल होकर हम रोज बरोज उस एंड तक पहुंचने के लिए बढ़ते चले जाते हैं। और जब आप थियोलॉजी को पढ़ते हैं, पादरी साहब बहुत बखूबी जानते हैं इस बात को, 3 अदवार का जिक्र होता है थियोलॉजी में। वो 3 अदवार ये हैं, जस्टिफिकेशन, जिस दिन हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं, तौबा करते हैं, गुनाहों का हमें एहसास होता है, गुनाहों का हम इकरार करते हैं और गुनाहों को तर्क करते हैं, ये जस्टिफाई करते हैं हम, जस्टिफिकेशन। और उसके बाद, उस दिन के बाद सेंटिफिकेशन का दौर शुरू हो जाता है। सेंटिफिकेशन का दौर शुरू हो जाता है, तकदीस का अमल शुरू हो जाता है, और रोज बरोज हम मसीह यीशु में बढ़ते चले जाते हैं, कलाम में बढ़ते चले जाते हैं, उसकी अलूहियत में बढ़ते चले जाते हैं, रूहानी नेमतों की आरजू रखते हैं और रूहानी नेमतें पाते चले जाते हैं। तो हम उस तकदीस के अमल में आगे बढ़ते चले जाते हैं, सेंटिफाई होते चले जाते हैं, तकदीस होती चली जाती है, साफ होते चले जाते हैं, और हम निजात की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। और जब हम उस दरवाजे में से गुजरते हैं, उस दरवाजे में से जब हम गुजरते हैं, अगला कदम जो होता है, जो उस दरवाजे के दूसरी तरफ अगला कदम रखते हैं, तो वो हम निजात बख्श जिंदगी में कदम रखते हैं, जलाली बदन में दाखिल हो जाते हैं, जलाल में दाखिल हो जाते हैं, ग्लोरिफिकेशन का दौर शुरू हो जाता है, और वो है निजात याफ्ता होने का दौर। और इसीलिए मुकद्दस पौलुस रसूल इस बात का तज़किरा करता है कि उस वक्त की निस्बत जब हम ईमान लाए थे, अब हमारी निजात नजदीक है, हम बढ़ते चले जा रहे हैं, रोज बरोज हम निजात के नजदीक से नजदीक होते चले जा रहे हैं। और जब हम सेंटिफिकेशन का दौर खत्म करके
मौत के दरवाजा में से गुजर कर अगली जिंदगी में अटर्नल लाइफ में दाखिल होंगे, तो वो होगा जलाली दौर, वो होगा ग्लोरिफिकेशन का दौर, जिसमें हम इमैनुएल के साथ, इमैनुएल लफ्ज जो हमारी जिंदगियों में प्रैक्टिकल आएगा, यानी खुदा हमारे साथ, हम खुदा के साथ सुकूनत करने वाले होंगे, जिसका तज़किरा ज़बूर नवीस कहता है, मैं हमेशा खुदा के घर में सुकूनत करूंगा, मैं हमेशा खुदा के घर में सुकूनत करूंगा। बड़ा मशहूर ज़बूर है, याद होगा सबको, ज़बूर 23 उसकी आखिरी आयत की आखिरी फ्रेज है, मैं हमेशा खुदा के घर में सुकूनत करूंगा। तो वो खुदा के घर में जब हम सुकूनत करते हैं, जिसका तज़किरा खुदा यीशु मसीह करते हैं, क्या है मेरे बाप के प्यारे लोगों, ये बादशाही मिरास में लो जो तुम्हारे लिए सजाई गई है, और हम उस बादशाही में दाखिल हो जाते हैं, हम उस मिरास के वारिस ठहर जाते हैं, उसमें शामिल हो जाते हैं। इमैनुअल प्रैक्टिकली हमारी जिंदगी में आ जाता है, यदि खुदा हमारे साथ, तो हम उस निजात याफ्ता जिंदगी में दाखिल हो जाते हैं। जब तक इस बदन में हैं, शायद आप इख्तलाफ करें मेरे साथ, आपको पूरा हक है, लेकिन जब तक हम इस बदन में हैं, हम परफेक्ट नहीं हैं। और मेरे पास बड़ी दलील है, मुकद्दस पौलुस रसूल से हम बढ़कर नहीं हैं। मुकद्दस पौलुस रसूल इस बात का तज़किरा करता है कि जिस नेकी का मैं इरादा, जिस बदी का इरादा नहीं रखता, वो मुझसे हो जाती है, और जिस नेकी का इरादा रखता हूं, वो मुझसे हो नहीं पाती। हाय, मैं कितना कमबख्त इंसान हूं। मैं हर रोज अपने आप को शिकंजे में खींचता हूं, मैं अपने आप को मारता, कूदता और उसे काबू में रखता। और हम इसी बदन में जो खता का पुतला है, जिसमें हम गुफ्तार में, रफ्तार में, बोलचाल में, किरदार में, जानते हुए अनजाने में गलतियां, खताएं करते रहते हैं। और अगर हम इस बात को देखें कि हमारी जिंदगी में कमजोरियां हैं, तो मैं कतई ये नहीं बात कह रहा कि हम इन कमजोरियों के साथ ही अपनी जिंदगी गुजारें। मैं एनकरेज करता हूं कि शाम को जब बिस्तर पे जाएं, तो बिस्तर पे जाने से पहले कहें, खुदावंद आज सारा दिन जो मैंने जाने में, अनजाने में गलतियां, खताएं की हैं, मुझे माफ कर, और कल सुबह अगर तेरी पाक और पवित्र मर्जी है तो मुझे जिंदगी बख्शना, ताकि मैं इन गलतियों, खताओं से मुबर्रा होकर कल नई जिंदगी का आगाज कर सकूं। रात बहुत गुजर गई, दिन निकलने वाला है। अब वो घड़ी आ पहुंची कि हम नींद से जागे, और उस दिन की निस्बत अब हमारी निजात नजदीक है। और आगे चल के वो तज़किरा करता है कुछ कामों का, जिनको तर्क करना है, जिनको हमने अपनी जिंदगियों से अलग करना है, और उनको अलग करके एक और अमल हमने करना है, एक और अमल में से हमने गुजरना है। और मैं उस अमल का तज़किरा करके फिर अपनी बात को खत्म करूंगा। अगर आप मेरे साथ देखें मुकद्दस पौलुस रसूल का खत रोमियो की कलीसिया के नाम और उसकी 14वीं आयत। मैंने जानबूझ के इस पोर्शन को छोड़ा है। आप जानते हैं कि इन सारी चीजों को हमें अपने जिंदगी में साथ नहीं रखना, इनको हमने छोड़ना है। और हमने करना क्या है?
نئی زندگی میں، نئے سال میں ہم نے کرنا کیا ہے؟ 14ویں آیت دیکھیں میرے ساتھ، بلکہ خداوند یسوع مسیح کو پہن لو، بلکہ مسیح یسوع کو پہن لو اور جسم کی خواہشوں کے لیے تدبیریں نہ کرو۔ مسیح یسوع کو پہن لو۔ جب ہم مسیح یسوع کو پہنتے ہیں نا تو اس طرح سے ہم پہن لیتے ہیں، اور مسیح یسوع ہمیں چاروں طرف سے کور کر لیتا ہے، چاروں طرف سے کور کر لیتا ہے۔ اور جب ہم مسیح یسوع میں ہوتے ہیں، اس کی لپیٹ میں ہوتے ہیں، ہم نے مسیح یسوع کو پہن لیا، تو پھر ابلیس ادھر سے حملہ کرتا ہے تو آگے یسوع ہوتا ہے، ادھر سے حملہ کرتا ہے تو آگے یسوع ہوتا ہے، ادھر سے حملہ کرتا ہے تو آگے یسوع ہوتا ہے، ادھر سے حملہ کرتا ہے تو آگے یسوع ہوتا ہے۔ اور ہم مسیح یسوع میں ابلیس کے حملوں سے، اس کی چالوں سے، اس کے حربوں سے ہم محفوظ ہوتے ہیں۔ لڑائی ہو رہی ہوتی ہے ابلیس اور خداوند یسوع مسیح کے درمیان، اور لڑائی کا موجب ہم ہیں، ہماری وجہ سے۔ جب لڑائی ہو رہی ہوتی ہے تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی پرائے جھگڑے میں دخل دیتا ہے اس کی مانند ہے جو کتے کو کان سے پکڑتا ہے۔ زبور نویس اس بات کا تذکرہ کرتا ہے کہ جو پرائے جھگڑے میں دخل دیتا ہے اس کی مانند ہے جو کتے کو کان سے پکڑتا ہے۔ اور ہم کیا کرتے ہیں؟ یہاں سے سیڑھی نکالتے ہیں۔ آپ مسیح یسوع کو پہنا ہوتا ہے لیکن یہاں سے سیڑھی نکالتے، لڑائی تو دیکھیں۔ لڑائی دیکھتے دیکھتے ہم اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہم تو خدا کے پتلے ہیں، ہم تو خطا کے پتلے ہیں، انسان تو ہے ہی کمزور۔ بھئی کیا ضرورت ہے مسیح یسوع کی لپیٹ میں سے نکلنے کو؟ جب مسیح یسوع کو پہن لیا تو اسی میں ہی قائم رہیں، اسی میں قائم رہیں۔ اور جب ہم اس میں قائم و دائم رہیں گے تو ابلیس لاکھوں حملے کرے، لاکھوں چالے چلے، لاکھوں اپنے حربے استعمال کرے۔ ہمارے پاس بڑی خوبصورت ڈھال ہے، ہمارے پاس بڑا خوبصورت بختر بند ہے، ہمارے پاس بڑا خوبصورت اختیار ہے، بیلٹ ہے، ہمارے پاس بڑی خوبصورت جوتے ہیں، ہمارے پاس بڑا خوبصورت ہیلمٹ ہے۔ آپ سمجھ گئے؟ میں افسیوں کے خط کا تذکرہ کر رہا ہوں، اس کا 6واں باب اور اس کی 10ویں آیت سے لے کے 17ویں آیت تک آپ مطالعہ کریں تو آپ کو یہ سارے ہتھیار ملیں گے تاکہ ہم ابلیس کے خلاف لڑنے والے ٹھہر سکیں۔ اور ہمیں نہ صرف افینس کے لیے ہتھیار دیے گئے ہیں، نہ صرف ڈیفنس کے لیے ہتھیار دیے گئے ہیں، بلکہ افینس کے لیے بھی کہا گیا ہے۔ 17ویں آیت کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو، روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو۔ ہم سپر بھی لے لیں، بختر بند بھی لے لیں، صدا کی خوشخبری کے جوتے بھی پہن لیں، اختیار بھی لے لیں، بیلٹ بھی باندھ لیں، نجات کا خود بھی پہن لیں، لیکن پھر بھی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا کے کلام کو بھی اپنے ساتھ رکھیں، کیونکہ خدا کا کلام ہماری حفاظت کرتا ہے۔ زبور نویس کہتا ہے زبور 119 میں کہ میں نے تیرا کلام اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کرے۔ تو یہ نیا سال، یہ نیا دن میرے لیے اور آپ کے لیے نجات بخش زندگی کا سال ہے۔ آج سے
نجات بخش زندگی شروع ہوئی ہے. نام رکھا گیا ہے, یسو نام رکھا گیا ہے, جس کا مطلب ہے نجات دینے والا, منجی ہے, وہ نجات دہندہ ہے. اس کا نام رکھا گیا اور پریکٹیکلی شروع ہو گیا نجات کا کام, پریکٹیکلی شروع ہو گیا نئی زندگی کا آغاز, پریکٹیکلی نئی پیدائش کا شروع ہو گیا, نئی پیدائش کا تجربہ شروع ہو گیا ہے. سو لہذا آج اس چیلنج کو لے کر کہ اگر پچھلے سال مجھے اس بات کی واقفیت نہیں تھی تو یہ دن میری نجات کا شروع ہے, یہ دن میری نئی زندگی کا شروع ہے, یہ دن مسیح یسوع میں محفوظ رہنے کا شروع ہے, مسیح یسوع کو پہن لینے کا دن ہے. اور ہم اس دن مسیح یسوع کو پہن کر نئی زندگی کا آغاز کریں اور بہت ساری زندگیوں کو جیتنے والے ٹھہر سکیں. اور اگر آپ نے یہ گیت سنا یا گاتے ہیں تو اس گیت کو اس سال کا اپنا موٹو بنا لیں, اپنا موٹو بنا لیں, اس گیت کو اپنا مقصد بنا لیں. سٹارٹ اپنی زندگی سے سٹارٹ اپنی زندگی سے کریں, کیونکہ منسٹری اپنے آپ سے شروع ہوتی ہے, منسٹری اپنے آپ سے شروع ہوتی ہے اور پھر آپ کا ساتھی, آپ کے بچے, آپ کے بہن بھائی, آپ کے عزیز و اقارب, کلیسیا, شہر, ملک اور دنیا. اور اس گیت کو گنگنائیں, ہم بیج کو بونے جاتے ہیں, آنکھوں سے اشک بہاتے ہیں, ہم بیج کو بونے جاتے ہیں, آنکھوں سے اشک بہاتے ہیں. تم دن ہی دن میں کام کرو, یسوع کا اونچا نام کرو. تم دن ہی دن میں کام کرو, یسوع کا اونچا نام کرو. ہم اپنوں کو سمجھاتے ہیں, ہم بیج کو بونے جاتے ہیں اور بیج بکھیرتے چلے جائیں, بکھیرتے چلے جائیں, اس سوچ سے بالا تر ہو کر کہ وہ بیج کہاں گرا ہے, اس سوچ سے بالا تر ہو کر کہ اس بیج کو اس کے وسائل ملے ہیں کہ نہیں ملے, وہ بیج اگا ہے کہ نہیں اگا. اس سوچ سے بالا تر ہو کر کہ اس کو پھل لگا ہے کہ نہیں لگا, کیونکہ یہ میرا کام نہیں ہے. میرا کام یہ ہے, ہمارا کام یہ ہے, ہم نے چھٹا دیتے چلے جانا ہے, بیج بکھیرتے چلے جانا ہے, کلام بکھیرتے چلے جانا ہے, تاکہ لوگ خدا کے کلام کو قبول کریں اور لوگ خدا کے کلام سے محفوظ ہوتے چلے جائیں, اور لوگ خدا کے کلام کے توسط سے نئی زندگی پاتے چلے جائیں, اور لوگ خدا کے کلام سے نئی زندگی میں آگے بڑھتے چلے جائیں, اور لوگوں کی تقدیس ہوتی چلی جائے, اور لوگ گلوریفیکیشن کی طرف بڑھتے چلے جائیں, نجات بخش زندگی کی طرف, نجات یافتہ ہونے کی طرف بڑھتے چلے جائیں. اور جتھے یسوع آپ رہے گا اتھے اسی رہاں گے, کٹھے گلاں کران گے تے کٹھے اسی بہواں گے. سونے دیاں سڑکاں تے سانوں اٹراوے گا, سانوں بھی ہواواں دے کٹولے چڑھاوے گا. بدلاں دے تخت تے بیٹھ کے یسوع راجا آوے گا, سانوں بھی ہواواں دے کٹولے چ بٹھاوے گا. خداوند آج اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت بخشے, سب سننے والوں کو خداوند بڑی برکت بخشے اور فضل بخشے کہ ہم اس نئے سال کو اسی طرح سے سیلیبریٹ کرنے والے ٹھہریں, نہ صرف نئے کپڑے پہن کر, نہ صرف ہم اچھے اچھے کھانے کھا کر, نہ صرف ہم بڑی بڑے اجتماع کر کے, نہ صرف ہم بڑے بڑے پروگرام کر کے, نہ صرف ہم لوگوں کو ایس ایم ایس کر کے, اچھے اچھے میسج بھیج کے
खूबसूरत